السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے دوستو؟ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہم آپ کو عرفان نیو سبزی منڈی کے دیدار کرانے لگے ہیں۔ کافی اچھی جگہ ہے اور کافی وسیع پارکنگ اور بڑا بہترین نظام ہے یہاں پر۔ فریش سبزی مل رہی ہے، کیونکہ جو پرانی سبزی منڈی ہے گوجر والی، وہاں پر جانا بہت دشوار تھا۔ خاص کر کے آپ وہاں پر کوئی گاڑی وغیرہ لے کر جانا بہت مشکل تھا، لیکن یہاں پر آپ کو جو ہے نا شاپنگ کے لیے ایک وسیع جگہ مل جاتی ہے اور کافی اچھی اور فریش سبزی مل جاتی ہے۔ تو آئے دیکھتے ہیں جی آپ کے ساتھ نیو گوجر سبزی منڈی۔ فریش سبزی ملتی ہے اور یہاں کے جو لوگ ہیں وہ بھی بہت اچھے اور آپ کے ساتھ بہت ہی نائس طریقے سے پیش آتے ہیں۔ پارکنگ فری ہے اور فریش ہر چیز یہاں پر فریش مل رہی ہے۔ یہ دیکھیں کہ فریش چھلی بھی، ٹماٹر بھی اور برائے خرید سکتے ہو، جبکہ آپ بازار سے یہ چیزیں کافی مہنگے داموں لیتے ہو۔ تو یہاں کے دکاندار بھی آپ کے ساتھ بہت تعاون کرتے ہیں، آپ ایک بار لازمی وزٹ کیجیے۔ موٹے پائے